اور بھی کوئی ہے مولود حرم، وہ علی جو شاہ مشرقین ہے، وہ علی جو فاتح حنین ہے، جس کا ایک لاڈلا حسین ہے، زندگی کا ماحصل ہے جس کا غم لاکھ کے مقابلے میں صرف چند، سر کٹا کے بھی ہے آج فتح مند، کربلا میں جو ہوا تھا سر بلند، پھر اٹھاؤ دوستو وہیں علم۔ صلوات۔ اور محمد والے محمد صلوات۔ آپ لوگ سب درود پڑھتے ہوئے آگے آ جائیں۔ مومنین تکلف نہیں سمجھے، جب اتنی زحمت اٹھا کے آ ہی گئے ہیں تو آگے تشریف لے آئیں بلند صلوات۔ پکارا مومن نے یوں تڑپ کے، نہیں ہے کوئی علی کے جیسا، پکارا مومن نے یوں تڑپ کے، نہیں ہے کوئی علی کے جیسا، نبی بھی گویا ہوئے ہیں اکثر، نہیں ہے کوئی علی کے جیسا، پکارا مومن نے یوں تڑپ کر، نہیں ہے کوئی علی کے جیسا، جمال مولا علی جو دیکھا تو بحر انور نے یوں پکارا، وسیع احمد بے حکم داور، نہیں ہے کوئی علی کے جیسا، پکارا مومن نے یوں تڑپ کے، نہیں ہے کوئی علی کے جیسا، اٹھائے خیبر کو انگلیوں پر، گیا جو میدان میں دلاور، فرشتے بولے زمین پہ آ کر، نہیں ہے کوئی علی کے جیسا، پکارا مومن نے یوں تڑپ کے، نہیں ہے کوئی علی کے جیسا، نبی بھی گویا ہوئے ہیں اکثر، نہیں ہے کوئی علی کے جیسا، پر محمد والے محمد صلوات۔ آج یوم علی ہے،
मासूमीन की फरमान के मुताबिक मैं क्या अयादुना मातमोना, दुनिया के नाम निहाद मुसलमानों ने, ख़ास तौर पे पहली सदी के मुसलमानों ने हमारी ईदों को हम मातम में बदल दिया। बेशक ईद मनाएंगे, कल भी हुक्म था, आज भी। तो एक बैन सुनाना चाहता हूँ पंजाबी में। हर दी दे दिल दी आस होंदी है, हर दी दे दिल दी आस होंदी है, पईए ईद फितर दी आंदी, मैं जो कुछ मंगसा मैं को बाबा देसी असक विधियां को राह दी, कुर्बान वंजा दी हैदर तो और रहिए ईद दे दी कुरलांदी, चुप सुरख मामा बाबेदार ये खाक ते उठ दी बहादी। हीरमंद इफ्तिखारी साहब से खिताब फरमाए मजलिस बुलंदा सलावा। फातिहा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह लक़द जाअत रुसुलु रब्बिना बिलहक़ वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिस सक़लैन महबूब रब्बिल मग़रिबैन वल मशरिक़ैन जद्दिल हसन वल हुसैन बिल क़ासिम मुहम्मद वअलैहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मअसूमीन वलअनतुल्लाहि अला दाइहिम अजमईन मिन अलान इला क़ियाम यौमिद्दीन। अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ज़य्यनु मजालिसकुम बिज़िक्रि अली इब्न अबी तालिब लअन्ना ज़िक्रुहु ज़िक्री व ज़िक्रुल्लाहि इबादा। सलावत मोहम्मद व आले पैगम्बर इस्लाम का इरशाद गिरामी है कि अली के ज़िक्र से अपनी मजलिसों को ज़ीनत दो, इसलिए कि अली का ज़िक्र मेरा ज़िक्र है और मेरा ज़िक्र खुदा का ज़िक्र है और खुदा का ज़िक्र इबादत है। इस हदीस को उन्वान करार देकर मैं आपके सामने मुस्तकिल 2-3 दिन से अर्ज़ कर रहा हूँ कि अली के फ़ज़ाइल, अली के कमालात और अली की खूबियाँ हमारी ज़िंदगी में मशअल राह हैं। हम ज़िंदगी के जिस शोबे में चाहें और उसमें अली को अगर अपने सामने रखें तो हमारी सारे ज़िंदगी के मसाइल हल हो सकते हैं और हम अपनी ज़िंदगी में तरक्की भी कर सकते हैं। देखिए अमीरुल मोमिनीन, इस सिफ़ात अमीरुल मोमिनीन के जो मुतज़ाद सिफ़ात अली के अंदर पाए जाते हैं। जो शख्स कलम चलाने वाला होता है वो मज़दूरी नहीं कर सकता है, जो अच्छा ख़तीब होता है वो अच्छा मुफ़स्सिर कुरान नहीं हो पाता, जो अच्छा फ़क़ीह होता है वो अच्छा मुक़र्रिर नहीं हो पाता है, जो बेहतरीन शायर होता है वो ज़रूरी नहीं है कि बहुत बेहतरीन लिखने वाला भी हो। लेकिन अली की ज़ात ज़ात गिरामी एक ऐसी ज़ात गिरामी है
کہ تمام صفات علی کے اندر موجود ہیں اور تضاد پایا جا رہا ہے صفات میں، لیکن علی کے اندر سارے صفات موجود ہیں۔ اگر مسند درس پر آتے ہیں تو علی سے بڑھ کر کوئی بڑا استاد نہیں ہے۔ جب قرآن کی تفسیر سمجھانے میں آتے ہیں تو علی سے بڑھ کر کوئی مفسر قرآن نہیں ہے۔ جب خطبے دینے کے لیے آتے ہیں تو نہج البلاغہ کے خطبات آواز دیتے ہیں کہ علی سے بڑھ کر کوئی خطیب نہیں ہے۔ بھئی نہج البلاغہ کے خطبات پر آج تک ریسرچ ہو رہی ہے کہ یہ خالق کا کلام ہے یا مخلوق کا کلام ہے۔ بھئی ابن ابی الحدید جیسے معتزلی عالم نے کہ جو اہل سنت کا عالم ہے، جس نے 20 والیوم میں نہج البلاغہ کی شرح لکھی ہے، اس نے لکھا بڑے فضائل و کمالات کے دریا بہائے ہیں اس کتاب کے اندر۔ ہم سے لوگ کہتے ہیں کہ فضائل و کمالات اب اتنے زیادہ نہیں بیان کرنا چاہیے، قوم میں اصلاح کی بات کرنا چاہیے۔ ارے قوم میں اصلاح کے لیے اس سے بہتر اور اس سے زیادہ اچھا موقع کون ہوگا؟ علی کے سجدوں کو دیکھو تو دنیا علی سے سجدے دیکھے تو علی کی طریقے سے سجدہ کرنے کا سلیقہ سیکھ لے، علی کی سخاوت دیکھے تو دنیا علی کی طریقے سے سخاوت کا طریقہ سیکھ لے۔ دنیا میں مزدوری کا اگر انسان مزدوری کرنا چاہتا ہے اور محنت و مشقت کرنا چاہتا ہے تو علی کے یہودی کے باغ میں مشقت کرنا اور مزدوری کرنا کو دیکھے۔ اگر انسان فلاح دین میں اور فلاح دنیا میں اور چیریٹی میں کام کرنا چاہتا ہے تو علی کی وہ زندگی اٹھا کر دیکھے کہ علی نے اپنے دور حکومت میں جا کر جو ہے وہ گاؤں کے اندر کنواں کھودا اور کنواں کھودنے کے بعد اس کے چاروں طرف باؤنڈری وال بنائی اور باؤنڈری وال بنانے کے بعد ایک نوشتہ لکھا اور نوشتہ لکھ کے کہ یہ علی ابن ابی طالب کی طرف سے محنت و مشقت کر کے کنواں بنایا گیا ہے کہ تاکہ اس سے گاؤں کے لوگ جو ہیں وہ سیراب ہوں، کھیتیاں اس سے سیراب ہوں۔ اب بتائیے کہ علی سے بڑھ کر کوئی مزدور ہے یا نہیں ہے؟ اگر تجارت کا مسئلہ آیا تو چند ہی دنوں کے لیے، چند ہی گھنٹوں کے لیے صحیح، لیکن میثم تمار کی دکان پر بیٹھ کر خرمے میثم تمار کے بدلے بیچ کے بتایا کہ دیکھو یہ نہ سمجھو کہ میں ایک بہت بڑا فقیہ ہوں، میں عالم دین ہوں اور میں امام وقت ہوں تو میرے لیے یہ کام زیبا نہیں دیتا، بلکہ جس وقت جو ہے وہ تمہارے جیسے حالات ہوں اس کے مطابق تم کو زندگی گزارنا ہے۔ صرف یاد رکھو کہ حرام کے قریب نہ جانا، حلال سے جو ہے وہ پرہیز نہ کرنا۔ مقصد یہ ہے کہ حرام روزی سے کمانے سے بہتر یہ ہے کہ علی نے یہ بتایا کہ کس طریقے سے معاشرے میں، سماج میں اور جو ہے ملک میں زندگی گزاری جاتی ہے۔ اسی لیے شاید تو معلوم ہوا کہ علی کے صفات و کمالات ہر جگہ پر اجاگر ہیں، ہر جگہ پر علی کے فضائل و کمالات روشن ہیں۔ تو ابن ابی الحدید جیسا معتزلی عالم نہج البلاغہ کی شرح کو ہے اور لکھتا ہے اور اس کے بعد اپنے عقیدے اور نظریے کو اس نے اظہار کر دیا کہ یہ لوگ کہہ دیتے ہیں کہ صاحب یہ شیعہ تھا اور یہ لکھنے والا فضائل و کمالات کا سنی بنا ہوا تھا، یہ اہل سنت میں سے نہیں بلکہ شیعہ تھا۔ یہ شیعہ نہیں تھا بلکہ اس نے اپنے عقیدے کا اظہار نہج البلاغہ کی شرح کے پہلے خطبے ہی میں اور واضح کر دیا کہ میرا نظریہ کیا ہے۔ وہ لکھتا ہے کہ الحمدللہ الذی قدم المفضول علی الفاضل، اس خدا کے لیے تمام تعریفیں ہیں کہ جس نے بہتر کے اوپر بدتر کو مقدم کر دیا۔ اس نے نظریہ اپنا بیان کر دیا، خلافت کے سقیفہ کی طرف اشارہ کر دیا کہ علی بہتر ضرور تھے، علی اچھے ضرور تھے، علی صاحب کمال ضرور تھے، علی صاحب فضیلت ضرور تھے، علی صاحب قابل تعریف ضرور تھے، لیکن علی کے اوپر جو ابو بکر کمتر تھے فضائل و کمالات میں، اللہ نے ان کا مقابلہ معلوم ہوا۔ چلو ایک بات تو کم سے کم یہ طے ہو گئی کہ اس نے یہ واضح کر دیا کہ خلیفہ بنانا مسلمانوں کا کام نہیں ہے، یہ کام خدا کا ہے۔ اب یہ اس کے اوپر سوچنا پڑے گا کہ خدا تو اچھا ہی بناتا ہے، برا نہیں بناتا بلکہ وہ اچھا بناتا ہے۔ تو ہم تو 1400 سال سے کہتے چلے آئے کہ علی کو اللہ نے بنایا تھا، محمد نے اعلان کیا آپ کا کام امام بنانا نہیں ہے، آپ کا کام خلیفہ بنانا نہیں ہے، آپ کا کام جانشین بنانا نہیں ہے۔ ارے مسلمان قرآن پڑھ کر قرآن کو بھول جاتا ہے کہ قرآن میں صاف صاف لکھا ہوا ہے کہ پروردگار نے بزم ملائکہ میں اعلان کیا کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ۔ وہ ملائکہ جو معصوم تھے، وہ ملائکہ جو عبادت گزار تھے، جس کو سجدے میں پیدا کیا تھا وہ سجدے میں تھا، جس کو رکوع میں پیدا کیا تھا تو وہ حالت رکوع میں تھا، جس کو حالت قیام میں پیدا کیا تھا وہ حالت قیام میں تھا، جس کو حالت قعود میں پیدا کیا تھا وہ حالت قعود میں تھا، جو حالت قنوت میں پیدا کیا تھا وہ حالت قنوت میں تھا۔ ان کے درمیان میں پروردگار نے اعلان کیا انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں تمہارے درمیان میں خلیفہ بنانا۔ انا کا لفظ جب
لفظ قرآن میں آتا ہے تو تحقیق کے معنی میں آتا ہے، اس میں نہ کوئی ڈاؤٹ ہوتا ہے، نہ اس میں کوئی شک ہوتا ہے، نہ اس میں کوئی شبہ ہوتا ہے، نہ اس میں کوئی ریب ہوتا ہے، بلکہ یہ بات فیکٹ ہے کہ اللہ خلیفہ بناتا ہے۔ قرآن میں پروردگار نے اعلان کر دیا، جب امامت کا مسئلہ آیا تو پروردگار نے اعلان کیا کہ وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا، کہ معلوم ہوا کہ اللہ نے یہ بھی واضح کر دیا کہ خلیفہ بھی بنانا ہمارا کام ہے، امام بھی بنانا ہمارا کام ہے، اور یاد رکھو کہ ہم بنائیں گے تو اپنے صفات کا مظہر بنائیں گے، اور تم اگر ضد کر کے بناؤ گے تو اپنے جیسا بناؤ گے۔ کیا سن رہے ہیں آپ کہ تم اپنے جیسا بناؤ گے؟ میں جس کو بناؤں گا، تو جس طریقے سے میں سورج کو نکالتا ہوں مشرق سے اور مغرب میں ڈبوتا ہوں، میں جس کو بناؤں گا وہ بھی سورج کو مغرب سے نکالے گا اور مغرب میں ڈبو دے گا۔ تم جس کو میں جس کو بناؤں گا وہ ستارے کو در پہ بلا سکتا ہے، لیکن تم جس کو بناؤ گے وہ ستارے کو در پہ نہیں بلا سکتا۔ میرا بنایا وہ ستارے کو در پہ بلا لیتا ہے۔ تم جس کو بناؤ گے وہ پانی پر چلنے کی کوشش کرے گا تو ڈوب مرے گا۔ میں جس کو بناؤں گا وہ پانی پر مصلی بچھا کر کبھی نماز پڑھے گا، کبھی پانی پر چل کے راستہ طے کرے گا۔ یاد رکھو کہ میں جس کو بناؤں گا، تم جس کو بناؤ گے وہ اگر پانی کو زیادہ چھوئے گا تو پانی گدلا اور میلا ہو جائے گا۔ میں جس کو بناؤں گا وہ جو ہے وہ جواہرات کو کبھی پانی کو کبھی موتی میں بدلے گا، کبھی جواہرات میں بدلے گا، کبھی یاقوت میں بدلے گا، کبھی پکھرات میں بدل دے گا۔ اب سمجھے، تم جس کو بناؤ گے وہ کہے گا کہ میں کبھی کبھی ٹیڑھا ہو جاتا ہوں، مجھ کو سیدھا کر دینا، لیکن میں جس کو بناؤں گا وہ خود بھی سیدھا ہوگا، بگڑے ہوئے لوگوں کو خود بھی سیدھا کر دے گا۔ صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد۔ اس لیے کہ ہمارا جیسا جو ہمارے کمالات کا مظہر ہوگا، ہمارے صفات کا مظہر ہوگا، ہمارے صفات کا، تمہارا جو ہے وہ تم جس کو بناؤ گے یاد رکھو کہ اس کا سر کٹ جائے گا تو وہ کبھی بول نہیں سکتا، لیکن جس کو میں بناؤں گا وہ سر کٹنے کے بعد تلاوت قرآن بھی کرے گا، نیزے پر جو ہے وہ تلاوت قرآن بھی پڑھے گا۔ اور یاد رکھو کہ تمہارا بنایا ہوا یہ کہے گا کہ یاد رکھو کہ میں بھول جاتا ہوں، اس کے اوپر بھول چوک، وہ 40 سال تک سورہ بقرہ نہ یاد کر پائے گا، اور میں جس کو پیدا کروں گا وہ کبھی میں کعبے میں پیدا ہو کے قرآن سنائے گا، کبھی سر کٹ جانے کے بعد قرآن سنائے گا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، مولا علی، مولا علی، مولا علی، مولا حیدری، حیدری، جیتے رہو جیتے رہو، علی یا علی یا اللہم صلی اللہ۔ تو معلوم ہوا کہ فضائل و کمالات علی کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا ہے کہ علی کو، یاد رکھیے کہ علی کو ہم نے نہیں بڑھایا بھئی، پیغمبر اسلام کے پاس مولا کا ہمارے اوپر الزام، ہمارے اوپر بہتان، ہمارے اوپر تہمت کہ صاحب علی کو بڑھاتے ہیں، یہ غالی ہے، یہ غالی شیعہ، یہ بڑھاتے بھئی ٹھیک ہے، ہم کو بھی معلوم ہے کہ امیر المومنین نے خود فرمایا ہے، پیغمبر نے فرمایا کہ تمہارے بارے میں 2 لوگ علی ہلاک ہوں گے، جنہوں نے تم کو حد سے زیادہ بڑھایا، کہ جنہوں نے خدا تک پہنچا دیا اور جنہوں نے تم کو حد سے زیادہ گرایا۔ توجہ چاہ رہا ہوں کہ معاویہ کے مقابلہ اللہ کے بغل میں کھڑا کر دیا اور مدینہ کے جاہلوں اور ان پڑھوں کے لیے مقابلے میں لا کر بغل میں لا کر کھڑا کر دیا، اس لیے کہ پیغمبر نے اسی لیے فرمایا تھا کہ من قال علی افضل من عمر فقط کفر، کہ جس نے یہ کہا کہ علی جو ہے وہ علی عمر سے زیادہ افضل ہے، اس نے گویا کفر کیا۔ اس لیے پیغمبر کی حدیث ہے۔ اور یاد رکھو کہ علی کے ذکر کو عبادت نہیں بلکہ کہا کہ النظر الی وجہ علی ابن ابی طالب عبادت، علی کے چہرے کو دیکھنا بھی عبادت ہے۔ ابن اسیر جزری جو اہل سنت کا بڑا معتبر اور موثق اور بڑا باری نام ہے کہ جس نے جو ہے وہ زبردست جو ہے وہ کامل ابن اسیر جیسے تاریخ اور ہسٹری کی کتاب لکھی ہے، اس نے یہاں تک لکھنا ابن اسیر جزری نے کہ لوگ علی کو جب مدینے میں دیکھتے تھے تو کہتے تھے کہ لا الہ الا اللہ۔ اب سمجھے کہ علی کا ذکر کی عبادت کیوں ہے، علی کا دیکھنا عبادت کیوں ہے؟ ارے جس کو دیکھ کر لوگوں کو خدا یاد آ جائے، اس کی تعریف نہ کی جائے گی تو کیا اس کے علاوہ کسی اور کی تعریف کی جائے گی؟ اس لیے کہ علی کی تعریف دنیا اسی لیے کرتی ہے، اس لیے کہ مسلمانوں نے لکھا ہے، اور علی کی زندگی ساری دنیا کے لیے حجت ہے، ساری دنیا کے لیے معیار ہے۔ علی کی زندگی، علی ہم سے کہا جاتا ہے کہ صاحب ممبر سے حلالی حرامی بنا، حلالی حرامی ہم نہیں بناتے،
हलाल दादा हराम दादा हमारा नहीं, पैगंबर ने फरमाया है जो अली को दोस्त रखेगा वो नसब का अली होगा, जो अली को जो है दुश्मन रखेगा नसब का खराब होगा। अभी जाके लड़ना है तो नबी से लड़ो, है जाके नबी से लड़ो, नबी से जाकर पूछो, हमसे क्यों पूछो? भाई अल्लाह ने इतने सफात, इतने कमालात, इतनी खूबियां, भाई आप जो चाहे बना लें। मैं तवज्जो चाह रहा हूँ कि आप जिसको चाहे, अपने चाहे लड़के को चाहते हैं कि आलिम भी बन जाए, खतीब भी बन जाए, मुकर्रिर भी बन जाए, मुसन्निफ भी बन जाए, फौजी भी बन जाए, और उसके अलावा जो है वो स्पोर्ट में भी माहिर हो जाए, साइंस में भी माहिर हो जाए, आईटी का भी माहिर हो जाए, डॉक्टर भी हो जाए। अपने लड़के के अंदर को दुनिया का पैसा खर्च करके सिफात दिला दो और वो सलाहियत और लियाकत में हो जाए तो कोई ताज्जुब की बात नहीं है। वो खालिक के जिसने दुनिया बनाई, जिसने कायनात बनाई, जिसने सितारे बनाए, जिसने दरिया बनाए, जिसने समंदर बनाए, अगर एक ऐसी शख्सियत को पैदा कर दे कि जिसके अंदर आदम का इल्म भी हो, नूह का तकवा भी हो, इब्राहिम की खुल्लत भी हो, मूसा की हैबत भी हो, ईसा का जलाल भी हो, अरे तुम अपने टेढ़े मेढ़े को जैसा चाहे बनाकर पेश कर दो। अगर खालिक इंसानियत का शाहकार और अपनी कुदरत का नमूना बनाकर पेश करे तो ताज्जुब की क्या बात है। इसलिए कि बस में पैगंबर में देखने वाले, बैठने वाले कुछ ऐसे भी लोग थे जिनकी सीरत को देखकर उपकाई आती थी। तो उस दरमियान में अगर अली की शख्सियत न हो तो लोग क्या समझते कि पैगंबर के पास कैसे आड़े तिरछे लोग बैठते थे, है? अरे भाई मेरे पास, मैं मौलवी हूँ, मेरे पास जो है वो लोग आने लगे यहाँ पर, इंडिया के कुछ ऐसे लोग कि जिनका जो है वो कोई मजहब से लगाव ना हो, ना नमाजी हो, ना रोजेदार हो, ना अच्छी खूबियाँ हो, बल्कि इधर उधर जो है वो आपने आप पब में देखा हो तो आप कहेंगे मौलाना लगता है कि कुछ खिसक गए, अलमेहदी में नमाज पढ़ाने आए थे और उनके पास ऐसे लोग बैठते हैं तो समझिए कि समझ जाए तो मेरी शख्सियत में बट्टा लगेगा ना। लेकिन अगर मेरे पास जो है वो मालूम है मुख्तार साहब, फला साहब, मौलाना हसन साहब और दीगर बुजुर्गान हजरात जो यहाँ पर मौजूद है, चिट्ठा साहब या और जाकिर आजाद भी मौजूद है, अच्छे लोग, पढ़े लिखे लोग, नमाजी लोग मेरे पास बैठेंगे तो लोग समझ जाएंगे कि मौलाना भी बहुत ठीक ठाक आदमी है, इसलिए कि उनके पास ठीक है। अब समझे तो अगर ऐसे दरमियान में अगर उन्हें असहाब के जरिए से नबी को समझा जाता तो नबी की शख्सियत पे भी बट्टा लग जाता। इसीलिए अल्लाह ने अली जैसी सलाहियतों वाले को पैदा करके अली पाक नबी के बगल में बैठाला कि तुम उसको देखो, मेरे नबी के असहाब को ना देखना, मेरे अली के कमाल और जमाल को भी देखना कि एक तरफ अगर मेरा नबी जो है मदीनतुल इल्म का शहर है तो अली उसका दरवाजा भी है। शहर को भी देखते जाओ, दरवाजे को भी देखते जाओ, शहर में तो उल्टे सीधे होते ही हैं। इसलिए कि सिटी में तो हर किस्म का माल मिलता है। बे पैगंबर इस्लाम ने इसीलिए कहा कि अना मदीनतुल वाली बाबा, मैं शहर इल्म अली उसका दरवाजा है। तो शहर में आप अच्छी चीजें लेने जाइए तो अच्छी चीजों में जो है वो कौन मिलेगा? सलमान, मिक़दाद, अबू ज़र, अली तो दरवाजा हो गए, दरवाजे से तो आना ही आना है? तो अब मालूम है तो हम अली को नहीं बढ़ाते ये हमारे पता मत। अब हमारे यहाँ भी ऐसे मुकर्रर ये कहना पड़ता बार बार, क्योंकि हमारे यहाँ उलमा के लिबास में, शेरवानी और टोपी में, बहुत इस्लाह के नाम पर, तबलीग के नाम पर बड़ी जो है वो धांधली की जा रही है। हाँ उल्टे सीधे, कोई कह रहा फदक के चंद खजूर के बाग थे, कोई कह रहा जनाब खदीजा माज़ल्ला बेवा थी, कोई कह रहा था इमाम हसन ने दब के सुलह कर ली, कोई कह रहा कि इमाम हुसैन के खैमे में पानी था। कहाँ की बातें सब बकवास पढ़ रहा हो? सारी जिंदगी जिहाद करते, अकीदे के लिए जिहाद करते गुजर जाए। तवज्जो का चाह भाई, जनाब सलमान ने, जनाब अबू ज़र ने क्यों अपने जो है वो कुर्बानी दी? क्यों जनाब अबू ज़र ने अपने लिए रंज और ताप को बर्दाश्त किया? क्यों? इसलिए कि सही अकीदा अली के बारे में जो है वो समझे, नबी के बारे में जो सही अकीदा होना चाहिए वो। कंबर ने कुर्बानी अकीदे के लिए दी, मीसम ने कुर्बानी अकीदे के लिए दी, फिर अम्मा इब्ने अदी ने कुर्बानी अकीदे के लिए दी, हुज्र इब्ने अकीदे ने कहा कि हुज्र इब्ने अदी ने कुर्बानी अकीदे के लिए दी। अरे करबला में जिन लोगों ने गला कटाया वो इमामत के अकीदे ही को तो बचाने के लिए गला कटाया, कोई नमाज के लिए नहीं। नमाज तो यजीदी भी पढ़ते थे। नमाज वो भी पढ़ते थे, कुरान वो भी पढ़ते थे। तिलावत कुरान सिर्फ इमामत को समझाने का मसला था और नबूवत के सही मनसब को समझाना था कि नबी किस मनसब के ऊपर है। तुम्हारे यहाँ ये सब लिख दिया जा रहा है, पढ़ दिया जा रहा है। मैं किताब पढ़ रहा था, ईरान से इस किस्म की किताबें भी आ रही हैं। बाद हमारे ईरान के मुसन्निफीन ने पता नहीं क्यों ऐसी चीज़ें लिख दी। तो सोचना चाहिए, हमारे हिंदुस्तान में इसी चीज़ का मुकाबला है। आपने तो कह दिया जनाब खदीजा बेवा बूत, अबे बेवा आपने कह दिया, लेकिन कितने मसाइल पैदा होते हैं। आपने तो लिख दिया कि रसूलुल्लाह के 4 बेटियां थी। मसला 4 बेटी का नहीं है, मसला ये है कि फातिमा ज़हरा की शख्सियत तुम्हारे बैत में आ रही है।
तो 4 बेटी आपने तो लिख मारा, आपने लिख दिया कि फातिमा के दरवाजे पर पर्दा पड़ा हुआ था, गरा कीमत रसूलुल्लाह आए, कबीदा खातिर होकर चले गए। अरे कहाँ की रवायत लिख दे रहे हो? हर चीज को हमको छानना है, फटकना है। हमारे उलमा ने बड़ा काम किया हमारे हिंदुस्तान में, एनसाइक्लोपीडिया लिखा, बकातुल अनवार जैसी किताब लिखकर, और दुनिया के सामने इमामत का एनसाइक्लोपीडिया पेश करके बता दिया कि याद रखो कि हमने अपनी इज्जत, अपनी आबरू, अपना वकार, अपना खानदान, अपना घराना, काजी नूरुल्लाह शुस्तरी फकीह जरूर थे, लेकिन हिंदुस्तान में आए तो अकीदे की खातिर तख्ता दार पर चढ़ गए, अपनी जबान बुद्धि से खींचना मंजूर कर ली, तब जाकर ये बचा है। आज जो लोग जो है वो रोड पर और इमाम बाड़ों में और बारगाहों में कत्ल किए जा रहे हैं, वो किस लिए कत्ल किए जा रहे हैं? नमाज के लिए नहीं कत्ल किए जा रहे हैं कि वो हाथ खोल के पढ़ते थे इसलिए मार दिया। माफ कीजिएगा, अगर कोई ऐसा कहता है तो अहमकों की जन्नत में रहता है। वो सिर्फ इसलिए मारे जाते हैं कि अली का जश्न मनाते हैं, वो इसलिए माने जाते हैं कि अली की महफिल में वाह वाह करते हैं, वो इसलिए कत्ल किए जा रहे हैं, गोलियों से बल भूने जा रहे हैं कि वो अलम उठाते हैं, वो इसलिए मारे जा रहे हैं कि आग का मातम करते हैं, वो इसलिए मारे जा रहे हैं कि वो मस्जिद में तबर्रुक बांटते हैं, वो इसलिए मारे जा रहे हैं कि अलम सजाते हैं, ताबूत सजाते हैं, ताजिया सजाते हैं और लोगों को मातमदारी करते हैं, सीना दनी करते हैं, नौहादनी करते हैं, मदहे अहले बैत करते हैं, मरसिया पढ़ते हैं, सलाम पढ़ते हैं, तकरीर करते हैं मजलिस पर, इसलिए कत्ल किए जा रहे हैं। हमारा क्या जुर्म है? हमने क्या किया है? इसी तरीके से जिन लोगों को बनी उमैया बनी अब्बास ने कत्ल किया, तो बहरहाल दामन वक्त में इतनी गुंजाइश नहीं है, बहुत कत्ल किए गए, और उन्हीं की कुर्बानियों का नतीजा है कि आज जो है वो मजहब इस्ना शरिया बाकी है। पाकिस्तान में जिन लोगों ने कुर्बानी दी और जो लोग कुर्बानी दे रहे हैं वो लायक तारीफ व तौसीफ है, खुदा उनके दर्जात को आली करे। और उनको हमारे खानदान के भी लोगों ने कुर्बानी दी है, हमारे बहनों को भी जाकर ऑफिस के अंदर गोलियों से छलनी करके चले गए। वो लोग वो मजलिस और मातम में बहुत पेश रहते थे, आगे आगे रहते थे, वाशिंग लाइन में सारे प्रोग्राम में ज़्यादातर वो आगे रहते थे। मजालिस में जाना, मजालिस में आना, उलमा को लाना, उलमा को ठहराना, उलमा की खिदमत करना, जाकिरीन को ले जाना लाना, ये सारी चीज़ें थी। तो इसलिए कहते हैं, तो बस आखिर कलाम में इतना सुन लीजिए कि हमने अली को बढ़ाया नहीं है, हमारी क्या हैसियत हो? अरे हम खुद ही बढ़ाने के बढ़ाए जाने के मोहताज है, तो अली को क्या बढ़ाएंगे? हम गुनाहगार आदमी, हम अली को बढ़ाएंगे? अबे सूरज को कहीं जो है वो चराग दिखा, जहाँ सूरज को चराग दिखा सकता है कोई? सूरज को चराग दिखाना अली को, अली की मदा, अली के सामने जो हम तो जो फजाइल और कमालात नबी ने बयान किए थे वो आपके सामने बयान करते हैं, जो दुश्मनों ने बयान किए थे वो हम बयान किए देते हैं कि अली के फजाइल और कमालात को तो दुनिया ने जो है वो दुश्मनी में छुपाया, और या जो है वो दोस्तों ने अपनी जान के खौफ में छुपाया नहीं छुपाया, लेकिन उसके बावजूद भी है अली के फजाइल और कमालात जो है वो दुश्मनों की तारीख में ऐसे ही मौजूद है जैसे कोयले की कान में हीरा, या कहते कांटों के दरमियान में फूल है या नहीं है? या जैसे जो समंदर के पास जो है वो समंदर के बीच में जजीरा। इसीलिए कहना पड़ेगा कि इस तरीके से फजाइल, तो पैगंबर इस्लाम के पास अली बैठे हुए थे, अली को पैगंबर इस्लाम ने देखा और कहा अली चंद खूबसूरतियतें तुमको अल्लाह ने ऐसी दी है कि मुझको नहीं दी है, चंद फजीलतें तुमको अल्लाह ने ऐसी दी है कि मुझको नहीं दी है। जैसी ज़ौजा तुमको अल्लाह ने दी वैसी ज़ौजा मुझको नहीं दी, जैसे बेटे अल्लाह ने तुमको दिए वैसे बेटे तुमको मुझको अल्लाह ने नहीं दिए, और जैसा खुद तुमको दिया, बढ़ाइए बात और जाएगी कि जैसा खुद तुमको मिला है और वैसा खुद मुझको नहीं मिला। अब मुझे कहने दीजिए, ए मुसलमानों, जिन लोगों को अली के मुकाबले में लाते हो उन्हीं के लिए पैगंबर ने कहा कि जब बाज फजाइल और कमालात अली जैसे मेरे पास नहीं है तो दिन कंगालों को तुम ला रहे हो, उनकी क्या हैसियत है कि वो अली के मुकाबले में आ सकते हैं? चलो पौधे मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो दुनिया हमारी दुश्मन है दो ही वजह से, या मोहब्बत अली की वजह से दुश्मन है, या अज़ाए सैयदुश शुहदा की वजह से। और इसी के लिए हमें कुर्बानी देना, इसी के लिए हम जिए, इसी के लिए मरे हैं। और इसीलिए हमने क्यों लोग जाते थे ज़ियारतों में, हाथ कटवा के बदन का एक हाथ कटवा के उसके बाद जाते थे, दो जाते थे तो एक कुर्बानी दे कर जाता था ज़ियारत करने के लिए, एक जाके ज़ियारत करता था, एक कुर्बानी देता था, है। तो दुनिया भर की बुकरातियत से कोई फायदा नहीं, कमा का मसला, जंजीर के मसले पर कमेंट्स ये वो से कोई फ़ायदा वैदा नहीं है। याद रखिए कि जिन लोगों ने अहले बैत के शान में के मोजज़ात में और अहले बैत की शान में गुस्ताखी या जसारत या डाउटफुल बात की, वो सब इसी दुनिया में औंधे मुँह गिरे हैं। फारसी के शायर ने कहा कि बाले अली हर के दर उस्ताद बर उस्ताद, जो अली और औलाद अली से टकराता है वो औंधे मुँह गिरता है। ना हो तो करबला के वाक़े में जितने कुत्ते मलून शरीक थे उन सब की हिस्ट्री पढ़िए, सबको पता चल जाएगा कि किसका क्या अंजाम हुआ है। जिसने अमामा छीना तो अमामा पहना तो पागल हो गया, जिसने पैजामा ले गया तो पहना तो शायद पाँव शल हो गए, पिसरे साथ पागल हो गया, सारी हिस्ट्री है। और मुख्तार ने फिर उनको जो मज़ा चखाया वो अलग। मालूम हुआ कि दुनिया आखिरत तो गई थी, दुनिया भी काम ना आई।
تو بس یہی با اتنا کہنا ہے کہ ولایت علی اور عزاداری سید الشہداء کے بارے میں ہلکا بھی کمنٹس برداشت نہ کیجیے گا، اور یاد رکھیے کہ جو اہل بیت کا دفاع کرے گا اسی کا درجہ بڑھتا چلا جائے گا، وہی عزت بھی ملے گی، اسی کو شرف ملے گا۔ ہاں جناب سلمان، ابو ذر، مقداد، یہ سب نماز کی وجہ سے نہیں مشہور ہوئے، معاف کیجیے گا، پڑھتے تھے، نمازی تھے، روزے دار تھے، سب کچھ تھے، لیکن یہ پہچانے کس وجہ سے گئے؟ میرا سوال ہے، پوچھئے، بتائیے کس وجہ سے پہچانے گئے؟ کربلا کے شہداء کا نام کس وجہ سے آتا ہے؟ صرف اسی چیز وجہ سے آتا ہے کہ جنہوں نے امامت کا ڈیفنس کیا۔ معلوم ہوا کہ عزت نماز اور روزے سے نہیں ملتی ہے، عزت ملتی ہے اہل بیت کے ڈیفنس کی وجہ سے۔ اہل بیت کا ڈیفنس کیجئے، خدا کا ڈیفنس، خدا اور رسول اور اہل بیت کا ڈیفنس، یعنی عقیدے کے لیے لڑائی لڑیے۔ تو عقیدہ اپنے بچوں کا بہت مستحکم و مضبوط رکھیے، اسی لیے سن رسیدہ اور پڑھے لکھے اور جو ہے وہ قابل لوگوں کے پاس شکر خدا کرنا چاہیے کہ آپ کے پاس یہاں پر موجود ہے، وہاں سخاوت صاحب ہیں اور دیگر علماء حضرات، آپ ان سے عقیدے کا صحیح طریقے سے جو ہے وہ جو پڑھا رہے ہیں اس کو درس لیجئے اور اس کے بعد حاصل کیے۔ تو کربلا امام امیر المومنین کو دنیا نے بہت بے دردی کے ساتھ قتل کیا۔ مولا کائنات جب دنیا سے رخصت ہونے لگے تو وصیت کی، سارا خاندان، سارا گھرانہ سب کے حوالے کر کے گئے، اور اس کے بعد جب دنیا سے جانے لگے تو مولا کائنات نے اپنے بچوں کو بھی وصیت کی، مسلمانوں کو بھی وصیت کی، اور وصیت کرتے کرتے ایک مرتبہ جناب ابو الفضل العباس علیہ السلام کو حسین کے آخر میں حوالے کیا، بعد ایک مرتبہ وصیت کرتے کرتے مولا کی روح قفس انصرو سے پرواز کر گئی، چاروں طرف جو ہے وہ گھر والوں کا ہجوم تھا، باہر مدینے میں، باہر کوفے میں چاہنے والوں کا مجمع تھا، اصحاب کا مجمع۔ میں کہوں گا اے مولا، آپ نے وصیت کرنے کا آپ کو موقع ملا نا، آپ کو جو لوگوں کو سمجھانے کا موقع ملا، آپ نے پورے گھرانے کو تو حوالے کر دیا، لیکن ہائے رے کربلا کے میدان، ارے حسین کو تو اتنا بھی موقع نہ دنیا نے دیا کہ سید سجاد کو قاعدے سے تمام مسائل حوالے کر دیتے، جناب زینب کے حوالے سارا گھرانہ کیا۔ ایک مرتبہ امیر المومنین کی روح قفس انصرو سے پرواز کر گئی، امام حسن و حسین نے غسل دیا، کفن پہنایا، کفن پہنا کر جنازے کو لے کر چلے، ارے آگے سے جبریل و میکائیل نے جنازے کو سہارا دیا، پیچھے سے جناب امام حسن و امام حسین نے سہارا دیا، اور ایسی جگہ لے گئے کہ جہاں جناب نوح نے قبر موجود رکھ کے بنا کر رکھی تھی، اسی میں جناب امیر المومنین کو جا کے دفن کیا۔ میں کہوں گا اے مولا، ارے آپ کو غسل بھی ملا، کفن بھی ملا، لیکن ارے آپ کا بیٹا حسین، ارے یہ عالم تھا، ارے کہ باپ کا جنازہ سامنے پڑا، اہل حرم تو موجود تھے پورا گھر، لیکن ہاتھوں میں ہتھکڑیاں تھی، پیروں میں بیڑیاں تھی، ارے گلے میں تاؤ تھا، ارے بیٹا اپنے باپ کو دفن نہ کرتا، قریب تک کہ روح جسم سے پرواز کر جائے۔ ایک مرتبہ جناب زینب نے کہا بیٹا سید سجاد اپنے کو سنبھالو، اور کیا جان دے کا پھوپھی اماں، بابا کا جنازہ نگاہوں کے سامنے، میں جوان بیٹا بابا کو دفن نہیں کر، کہا بیٹا گھبرانا نہیں، بابا علی نے وصیت کر کے کہا تھا اے زینب حسین کا جنازہ دفن ہوگا، زائرین زیارت کے لیے آئیں گے۔ اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین۔ ماتم حسین۔